الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم. پچھلے درس میں ہم نے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے تجارتی سفر کے بارے میں پڑھا تھا کہ آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مال لے کر ان سے رقم اور سرمایہ لے کر آپ نے شام کا سفر کیا، وہاں جا کر آپ نے تجارت کی اور آپ کو اس سے نفع حاصل ہوا، پھر آپ نے واپس آ کر جو آپ کا حضرت خدیجہ سے معاملہ طے ہوا تھا اس کے مطابق حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنا نفع رکھا اور باقی رقم اور اس کا نفع حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو واپس کر دیا. اس حوالے سے ہم نے تفصیل سے پچھلے درس میں بات کر لی تھی کہ تجارت کی اسلام میں اہمیت کیا ہے اور طریقہ کار کیا ہے اور موٹے موٹے اصول تجارت کے شریعت میں کیا ہیں. اب تجارت کے تو اور بھی بہت سے تفصیلی احکام ہیں، ظاہر ہے وہ ہمارا چونکہ خاص موضوع نہیں ہے اس لیے مزید اس میں تفصیل میں بھی ہم نہیں جائیں گے. تو اس کے بعد جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا ایک اہم واقعہ ہے وہ حضور کا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں میں نے پچھلے درس میں یہ بتایا تھا کہ عرب میں حضرت خدیجہ طاہرہ کے نام سے معروف تھیں. طاہرہ کا مطلب ہوتا ہے پاک دامن. تو حضرت خدیجہ پہلے سے ہی چونکہ مالدار بھی تھیں، خاندانی لحاظ سے بھی قریش سے تعلق تھا، قبیلہ قریش ظاہر ایک بہت بڑا، سب سے بڑا خاندان عرب میں قریش تھا، قریشی بھی تھی ساتھ ساتھ بہت مالدار بھی تھی اور مالدار ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی پاک دامن عورت بھی تھی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے معاملہ ہوا اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو عام روٹین سے زیادہ نفع اور زیادہ پروفٹ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کو دیا تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کا صادق اور امین ہونا تو پہلے سے ہی معروف تھا عرب میں، پہلے سے ہی سب کو پتا تھا. اس سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اور بھی زیادہ یقین ہو گیا کہ یہ شخصیت اپنے معاملات میں صادق اور امین ہے. اور یہ بات بھی میں نے عرض کی تھی کہ کسی بھی انسان کے اچھا اور برا ہونے کا پتہ اس کے معاملات سے چلتا ہے. آپ اس کے ساتھ معاملہ کریں، معاملہ کر کے دیکھیں، لین دین کریں، تب جا کے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ آدمی کتنا دیندار ہے اور کتنا دیندار نہیں ہے، کتنا ایماندار ہے، کتنا دیانتدار ہے، اس کی زندگی کیسی ہے، اس کے معاملات کیسے ہیں. نماز روزے سے کسی کے دیندار اور بے دین ہونے کا پتہ نہیں چلتا. نماز تو اگر آپ پانچ وقت کی نماز کا وقت نکالیں تو پانچ وقت کی نماز ایک گھنٹے میں پڑھی جا سکتی ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، ان سب کا اگر آپ ٹوٹل وقت بنائیں گے تو ایک گھنٹہ بنے گا زیادہ سے زیادہ، اور باقی جو 23 گھنٹے کی زندگی ہے اس کو بھی تو دیکھنا ہے. پانچ وقت کی نمازیں تو اس کا ایک گھنٹے کا عمل ہوا کہ اس کے 24 گھنٹے میں ایک گھنٹہ یہ نماز کا عمل ہے، باقی 23 گھنٹے اس کی زندگی کیا ہے، کہاں گزرتی ہے اس کی زندگی، کس کے ساتھ کیا اس کی روٹین ہے، وہ کس کے ساتھ اٹھتا بیٹھتا ہے، اس کے معاملات کیسے ہیں. ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد آپ کسی شخص کے بارے میں تبصرہ کر سکتے ہیں کہ یہ کیسا ہے اور کیسا نہیں ہے. تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو جو صادق اور امین کہا جاتا تھا وہ آپ کے معاملات کی وجہ سے کہا جاتا تھا کہ آپ اپنے معاملات میں ہمیشہ سچائی آپ کا شیوا تھا، آپ کی پہچان تھی.
روایات میں آتا ہے آپ اپنے وعدے کے اتنے پکے تھے نبوت ملنے سے پہلے. عبداللہ ابن ابی الحمصہ فرماتے ہیں کہ میرا حضور سے ایک معاملہ ہوا اور میں نے حضور کو کچھ رقم دینی تھی, میں نے ان سے کہا کہ آپ یہاں کھڑے ہوں, میں آپ کو رقم گھر سے لا کر دیتا ہوں. وہ کہتے ہیں میں حضور کو میں نے وہاں کھڑا کیا, آپ کو بھی نبوت نہیں ملی تھی, آپ کے وہی تجارت کا 20-25 سال آپ کی عمر تھی اس وقت. وہ فرماتے ہیں میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا آپ رکیں میں آپ کو رقم لا کے دیتا ہوں. یہ کہتے ہیں میں چلا گیا, میں بات بھول گیا کہ میں نے ادھر کسی کو وقت دیا تھا, کسی کو کہا تھا آپ انتظار کریں. 3 دن بعد میں وہاں گیا تو دیکھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اسی جگہ پر کھڑے ہیں 3 دن بعد, اور حضور نے اتنا فرمایا کہ تم نے تو مجھے تھکا دیا, تم نے تو مجھے مشقت میں ڈال دیا. یہ آپ کے وعدے کے سچا ہونے کی ایک مثال ہے کہ آپ کسی سے وعدہ کریں کہ بھائی میں یہاں کھڑا ہوں تو 3 دن تک آپ وہاں کھڑے رہے. اب ظاہر ہے یہ زبان سے بولنے میں تو بہت آسان ہے کہ آپ نے کسی کو کہا میں یہاں کھڑا ہوں آپ آ جائیں, لیکن 3 دن آپ وہاں کھڑے ہو کے بھی دکھائیں پھر پتہ چلتا ہے. تو معاملات سے انسان کی زندگی کا پتہ چلتا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس لیے صادق اور امین کہا جاتا تھا. حضرت خدیجہ کو جب پتہ چلا کہ آپ اتنے اعلیٰ کردار کے, اتنے اعلیٰ اخلاق کے مالک ہیں, تو ان کو رغبت ہوئی. اس لیے کہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا نکاح پہلے ہو چکا تھا, ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا. حضرت خدیجہ کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے قبل 2 نکاح ہو چکے ہیں. ان کے پہلے شوہر کا نام تھا ابو حالہ, جن سے حضرت خدیجہ کا نکاح ہوا, اور ان سے ان کے 2 بیٹے تھے, ایک کا نام تھا ہند اور ایک کا نام تھا حالہ. حضرت خدیجہ کے یہ 2 بیٹے اپنے پہلے شوہر سے تھے, ابو حالہ ابن زرارہ. اور یہ حضرت خدیجہ کے یہ دونوں بیٹے حضرت ہند اور حضرت حالہ, یہ دونوں صحابی ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ مبارک, کہ آپ کا قد کیسا تھا, آپ کی داڑھی کیسی تھی, آپ کی آنکھیں کیسی تھی, یہ جو پوری تفصیلی حدیث جس صحابی سے مروی ہے وہ حضرت خدیجہ کے بیٹے ہیں. انہوں نے یہ روایت ساری حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حلیہ بیان کیا ہے. جب ان کا انتقال ہوا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دوسرا نکاح کیا, ان کا نام تھا عتیق, عتیق بن عائض. ان سے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا نکاح ہوا. ان سے بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک صاحبزادی ہیں جن کا نام ہے ہند, اور یہ بھی صحابیہ ہیں. حضرت خدیجہ کی یہ بیٹی بھی صحابیہ ہیں. جب ان کا بھی انتقال ہو گیا, اب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نکاح کرنا تھا. تو جب حضرت خدیجہ کو حضور کے یہ سارے معاملات کا پتہ چلا, پھر بہت ساری نشانیوں سے, حضرت خدیجہ بہت پڑھی لکھی خاتون تھیں, ایک تو تاجر تھیں, بہت بڑی مالدار عرب کی خاتون تھیں, پڑھی لکھی تھی, زمانے کے حالات سے واقف تھیں. پھر اس سے پہلے ان کی 2 نکاح ہو چکے تھے, ان کے 2 شوہروں کا انتقال ہو چکا تھا, تو بہت تجربہ کار خاتون تھیں. تو جہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت خدیجہ کو بہت نیک پاک دامن بنایا تھا, وہاں ان کو تجربہ بھی بہت تھا. تو وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت کے بارے میں ان کو پہلے سے یہ ایک آئیڈیا تھا, اور وہ وقتاً فوقتاً اپنے چچا زاد ورقہ ابن نوفل سے پوچھتی بھی تھیں کہ مجھے اس شخصیت کے بارے میں ایسا لگتا ہے کہ یہی وہ پیغمبر ہے, آخری پیغمبر جس کو اللہ تعالیٰ نے اس زمانے میں بھیجنا ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہی اسی شخص نے آگے جا کے پیغمبر بننا ہے. بہرحال حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے معاملات کا پتہ چلا کہ آپ انتہائی صادق آدمی ہیں, انتہائی سچے ہیں, معاملات کے بہت صاف ہیں. تو حضرت خدیجہ کو رغبت ہوئی کہ میں اس شخص سے میں نکاح کروں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر اس وقت 25 سال تھی, اور حضرت خدیجہ کی عمر اس وقت 40 سال تھی. جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس میں رغبت ہوئی تو انہوں نے, ان کی ایک سہیلی تھی حضرت خدیجہ کی,
ان کا نام ہے نفیسہ، نفیسہ بنت منیہ، ان کی سہیلی تھی حضرت خدیجہ کی. حضرت خدیجہ کے والد کا تو بہت پہلے انتقال ہو چکا تھا، ان کے چچا زندہ تھے حضرت خدیجہ کے، عمر بن اسد ان کے چچا تھے. تو حضرت خدیجہ نے اپنی اس سہیلی کو کہا کہ جا کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے میرے رشتے کی بات کرو، حضور سے کہو کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں. تو یہ حضرت نفیسہ یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس گئیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ ہم کہ آپ کو نکاح کرنے سے کیا چیز مانے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اس وقت میری مالی پوزیشن ایسی نہیں کہ میں نکاح کر سکوں، میں ابھی اتنا مستحکم نہیں ہوں مالی طور پر کہ میں نکاح کر سکوں. تو حضرت نفیسہ نے حضور سے کہا کہ تمہارے یہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے تو پھر تو نکاح میں کوئی رکاوٹ تمہیں نہیں ہوگی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مجھے کوئی رکاوٹ نہیں. بہرحال انہوں نے حضرت خدیجہ کا پیغام میں نکاح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چچا ابو طالب اور حضرت حمزہ ان کے پاس تشریف لے گئے، ان کے سامنے سارا ذکر کیا کہ اس طرح مجھے حضرت خدیجہ کی جانب سے نکاح کا پیغام ملا ہے. تو حضور کے جو چچا تھے ابو طالب انہوں نے بھی کہا ٹھیک ہے، اس لیے کہ وہ خاتون تو بہت معروف تھی حضرت خدیجہ، ان کا پاک دامن ہونا پورے عرب میں معروف تھا. تو ابو طالب نے کہا ٹھیک ہے ہم آپ کا نکاح ان سے کروا دیتے ہیں. تو یہ کہہ کر پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے چچا ابو طالب اور حضرت حمزہ کے ساتھ حضرت خدیجہ کے گھر آئے نکاح کے لیے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنے چچا کے ساتھ حضرت خدیجہ کے گھر آئے تو نکاح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ابو طالب نے پڑھایا جو حضور کے چچا ہیں، اور اس میں ابو طالب نے یہ خطبہ پڑھا جو سیرت کی کتابوں میں موجود ہے، الحمدللہ الذی جعلنا من ذریۃ ابراہیم وزرع اسماعیل وضئذئ معد وعنصر مضر وجعلنا حزنۃ بیتہ وسواس حرمہ وجعلہ لنا بیتا محجوجا وحرما آمنا وجعلنا حکام الناس. یہ انہوں نے خطبہ پڑھا، اپنا نسب بیان کیا کہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کی حمد و ثنا، جس نے ہمیں بیت اللہ کی خدمت سے نوازا، جس نے ہمیں لوگوں کا سردار بنایا، جس نے ہمارے قبیلے کو بڑا قبیلہ بنایا، ساری اپنی چیزیں ذکر کی. پھر اس کے بعد فرمایا ان ابن اخی ھذا محمد ابن عبد اللہ لا یوزن بہ رجل الا رجح بہ شرفا ونبلا وفضلا، کہ میرا یہ بھائی، میرا یہ بھتیجا ہے کہ اگر آپ عقل مندی میں، شرافت میں، کردار میں، اعلی اخلاق میں کسی کا بھی اس سے مقابلہ کرنا چاہیں گے تو یہ ان سب سے اخلاق میں بھی، عقل مندی میں بھی، شرافت میں بھی، کردار میں بھی سب سے بڑھ کر ہے. وَإِن كَانَ فِي الْمَالِ قُلٌّ، ہاں ایک معاملہ ہے کہ مالی لحاظ سے ہمارا یہ بھتیجہ بہت کمزور ہے. اور پھر آگے فرمایا فَإِنَّ الْمَالَ ظِلٌّ زَائِلٌ، لیکن مال تو ایک سایہ ہے جو ختم ہو جاتا ہے. مال تو سایہ ہے، سایہ کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا. دھوپ نکلی ہوگی تو سایہ ہوگا، دھوپ ختم ہو جائے گی سایہ ختم ہو جائے گا. وَعَارِيَةٌ مُسْتَرَدَّةٌ، اور ایک عاریت ہے، ایک ادھار ہے جو آپ نے واپس کر دینا ہے. آج آپ کے پاس ہے کل اس کے پاس ہوگا، کل اس کے پاس ہے پرسوں اس کے پاس ہوگا. یہ دنیا کا نظام اسی طرح چلتا ہے، یہ تو انسان ہے. حدیث میں آتا ہے انسان کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال. کتنے لوگ تھے دنیا میں جو کہتے تھے چلے گئے، فرعون بھی کہتا تھا، قارون بھی کہتا تھا، نمرود بھی کہتا تھا، سارے کہتے تھے. تو یہ مال تو کسی کا بھی نہیں ہے، مال تو آج آپ کے پاس ہے، سال بعد، دو سال بعد، دس سال بعد، بیس سال بعد کسی اور کے پاس چلا جائے گا، یا آپ کی زندگی میں یا آپ کے مرنے کے بعد. جانا تو کسی اور کے پاس ہی ہے، رہنا تو کسی کے پاس نہیں ہے مال نے. وَهُوَ وَاللَّهِ بَعْدَ هَذَا لَهُ نَبَأٌ عَظِيمٌ وَخَطَرٌ جَلِيلٌ،
وقد خطب إليكم رغبة في كريمتكم خديجة وقد بذل لها من الصداق كذا. یہ انہوں نے سارا خطبہ پڑھا کہ مالی لحاظ سے کمزور ہیں لیکن کردار کے لحاظ سے سب سے اعلیٰ اور سب سے برتر اور والا ہے. اور پھر ابو طالب نے فرمایا کہ ہمارے اس بھتیجے کو تمہاری بھتیجی خدیجہ میں رغبت ہے, یہ ان سے نکاح کرنا چاہتے ہیں. اور پھر ان کا مہر بیان کیا اور کہا کہ اگر یہ مہر آپ کو قبول ہے تو اس مہر کے عوض ہمارے بھتیجے سے اپنی اس بھتیجی کا نکاح کروا دیں. تو جو حضرت خدیجہ کے چچا تھے عمر بن اسد, انہوں نے حضرت خدیجہ کا نکاح حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کروا دیا, اور یوں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حضرت خدیجہ سے نکاح ہوا. اب یہاں ایک بات میں ضمناً ذکر کروں, وہ بات یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغام نکاح حضرت خدیجہ نے دیا تھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں دیا تھا پیغام. حضرت خدیجہ نے خود اپنی سہیلی کو بھیج کر پیغام نکاح دیا تھا. اب یہ ایک بات سمجھنی چاہیے کہ اصولی طور پر تو شریعت میں مرد کو یہ کہا گیا ہے یا مرد کو ایسا کرنا چاہیے کہ اس کو کہیں اگر شادی کرنی ہے یا لڑکے کے والدین ہیں تو وہ جا کر لڑکی کے والدین سے بات کر لیں کہ ہمارا یہ بچہ آپ کی اس بچی سے نکاح کرنا چاہتا ہے, تو یہ ایک طریقہ ہے. لیکن اگر عورت سمجھتی ہے کسی مرد کے بارے میں کہ یہ اچھے کردار کا ہے, اچھا انسان ہے, اچھا آدمی ہے, اور وہ خود پیغام نکاح دینا چاہے, یا اس لڑکی کے والدین خود لڑکے کے والدین سے جا کر بات کریں کہ ہمارے گھر میں ہماری بیٹی ہے, اس کی یہ عمر ہے, اس کی یہ تعلیم ہے, یہ فلاں فلاں جو بھی ہے سب بتا کر, اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا بیٹا چونکہ ایک اچھا انسان ہے آپ کے بیٹے سے ہم اس کا نکاح کرنا چاہتے ہیں, اس کی بھی شریعت میں نہ صرف یہ کہ اجازت ہے بلکہ اس کی حوصلہ افزائی کی گئی ہے شریعت میں. تو اصولی طور پر تو مرد کرتا ہے, مرد نکاح کا پیغام بھیجتا ہے, لیکن اگر عورت بھی نکاح کا پیغام بھیجے, اگر عورت یہ سمجھتی ہے یا عورت کے والدین یہ سمجھتے ہیں, تو شریعت میں اس کی کئی مثالیں موجود ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس روایت میں آتا ہے, بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضور کے پاس ایک خاتون آئی اور حضور سے کہا الک بی حاجتن, کیا آپ مجھ سے نکاح کرنا چاہتے ہیں. حضرت انس فرمات اپنی بیٹی کو یہ حدیث سنا رہے تھے, تو حضرت انس کی بیٹی نے فرمایا یہ کیسی بے حیا عورت تھی, وا سوعتا, یہ کیسی عورت تھی کہ خود حضور کے سامنے آ کر کہہ رہی ہیں. تو حضرت انس نے فرمایا کہ تم سے تو بہتر تھی, کہ ان کو ایک دل میں ان کے ایک بات تھی تو انہوں نے حضور کو آ کے بتا دی. تو یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ خود یہ واقعہ پیش آیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ, ظاہر ہے ہم ان کے واقعات سنتے ہیں, بہت زیادہ غیرت مند تھے, بہت زیادہ بہادر تھے, بہت زیادہ ان کی ایک الگ شان تھی صحابہ میں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھی حضرت حفصہ, جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعد میں زوجہ بنی, ام المؤمنین ہیں حضرت حفصہ, حضرت عمر کی بیٹی ہیں. تو حضرت حفصہ کے شوہر کا جب انتقال ہوا, یہ سارے واقعات پڑھ کر ایک چیز ہمیں یہ بھی معلوم ہوتی ہے, اگر آپ عرب کا معاشرہ دیکھیں, وہاں یہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں تھا کہ لڑکے کے والدین گئے ہیں یا لڑکی کے والدین گئے ہیں, وہاں اہم مسئلہ یہ تھا کہ نکاح ہونا چاہیے. ان کے نزدیک اہم مسئلہ یہ تھا کہ چاہے لڑکے کو لڑکی کے والدین کے پاس جانا پڑے یا لڑکی کو لڑکے کے والدین کے پاس جانا پڑے, نکاح ہونا چاہیے. کوئی لڑکا یا کوئی لڑکی اگر بالغ ہو گئی ہے یا اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے یا کسی مرد کی بیوی کا انتقال ہو گیا ہے, تو بس اس کی شادی کر دی جائے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ میرے 10 دن باقی ہیں زندگی میں اور مجھے اتنا موقع مل سکتا ہے کہ میں شادی کر لوں, تو میں پھر بھی یہ 10 دن بغیر شادی کے نہیں گزاروں گا. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
جن کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اعلمہم بالحلال والحرام، صحابہ میں حلال حرام کا سب سے بڑا عالم وہ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، حضور نے ان کو فرمایا اعلمہم بالحلال والحرام، وہ فرماتے ہیں مجھے یہ بات پسند نہیں کہ میں اللہ سے اس حال میں ملوں کہ میں نے شادی نہ کی ہو. ان کی شادیاں تھیں، ان کی دو بیویاں تھیں، لیکن شام میں تھے یہ، وہاں طاعون بیماری آئی، دونوں ان کی اہلیہ جو تھی ان کا انتقال ہو گیا. جب یہ دوبارہ مدینہ تشریف لائے تو انہوں نے اس موقع پر یہ فرمایا کہ میں اس حال میں اللہ سے نہیں ملنا چاہتا کہ میری شادی نہ ہوئی ہو. تو اس کلچر میں، مسلمانوں کے اس معاشرے میں یہ چیزیں اہمیت نہیں رکھتی تھی کہ لڑکے والے لڑکی والے کے پاس گئے یا لڑکی والے لڑکے والے کے پاس گئے، یہ چیزیں اہم نہیں تھیں. اہم یہ تھی کہ بھائی یہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، ان کا نکاح ہونا چاہیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب حضرت حفصہ کے شوہر کا انتقال ہوا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود گئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور کہا میری بیٹی کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے اور تم مجھے اچھے آدمی لگتے ہو، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹی کا نکاح تم سے کروا دوں. حضرت عمر نے فرمایا، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میں سوچ کر بتاؤں گا. وہ چلے گئے اور کوئی جواب نہیں دیا. حضرت عمر فرماتے ہیں مجھے بہت غصہ آیا کہ میں نے ان کو خود پیشکش کی اپنی بیٹی کے ساتھ نکاح کی، انہوں نے کوئی جواب ہی نہیں دیا. کچھ دنوں بعد جب ان کو اندازہ ہو گیا کہ حضرت عثمان شادی نہیں کرنا چاہتے، حضرت ابو بکر کے پاس گئے خود اور کہا میری یہ بیٹی ہے، ان کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے، آپ مجھے اچھے آدمی لگتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کروا دوں. حضرت ابو بکر نے فرمایا میں سوچ کر بتاؤں گا. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کوئی جواب نہیں دیا. یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. حضرت عمر فرماتے ہیں مجھے حضرت عثمان سے زیادہ غصہ حضرت ابو بکر پر آیا کہ ان کو بھی میں نے کہا، ان کو بھی میں نے کہا، دونوں نے مجھے کوئی جواب ہی نہیں دیا. تھوڑے دنوں بعد دیکھا حضرت عمر گھر میں تشریف رکھتے تھے، باہر دو صحابہ تشریف لائے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نکلے اور حضرت عمر نے پوچھا خیریت کس طرح آنا ہوا، تو انہوں نے کہا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی بیٹی کے لیے پیغام نکاح بھیجا ہے اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت حفصہ سے نکاح فرمایا اور وہ ام المؤمنین بنی. اب میرے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ حضرت عمر کا آپ عمل دیکھیں، ان کا طریقہ کار دیکھیں کہ ان کی بیٹی چونکہ بیوہ ہو گئی تو اب وہ ایک صحابی کے پاس جا رہے ہیں کہہ رہے ہیں میری بیٹی سے نکاح کر لو، دوسرے صحابی کے پاس جا رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ نکاح کر لو. بعد میں حضرت ابو بکر نے فرمایا کہ میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنا چاہتا تھا لیکن میرے علم میں یہ بات آئی تھی، میرے سامنے حضور نے حضرت حفصہ کا تذکرہ کیا تھا، میرے علم میں تھا کہ حضور اس بات کی خواہش رکھتے ہیں کہ حضرت حفصہ سے نکاح کریں، اس لیے میں نے کوئی جواب آپ کو نہ دیا. اگر حضور حضرت حفصہ سے نکاح نہ کرتے تو میں ضرور ان سے نکاح کر لیتا، لیکن یہ بات میرے پاس راز تھی، امانت تھی، اس لیے میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا تھا. اب حضور نے ان سے نکاح کر لیا ہے. تو اب دو چیزیں ہمارے معاشرے کی، صحابہ کی زندگی کو دیکھیں، سیرت کو دیکھیں، اپنی زندگی کو دیکھیں، دو چیزیں بڑی اہم ہیں سمجھنے کی. پہلی چیز تو یہ ہے کہ اس معاملے میں شریعت یہ کہتی ہے کہ بھائی آپ نکاح کریں، نکاح کی اسلام میں بہت زیادہ اہمیت ہے. اس پر علماء کا تقریباً اجماع ہے کہ انسان کو دلی اطمینان، دلی سکون اس کی زندگی میں آ نہیں سکتا جب تک وہ شادی نہ کر لیں. حدیث شریف میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا یا معشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج، اے نوجوانوں کی جماعت، تم میں سے جو شخص شادی کرنے کی استطاعت رکھتا ہو تو اس کو چاہیے کہ شادی کر لے. فَإِنَّهُ أَغَزُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ، اس لیے کہ یہ نگاہوں کو جھکانے والی چیز ہے، شرمگاہ کی حفاظت کرنے والی چیز ہے. وَمَن لَّمْ يَسْتَطِعْ فَعَلَيْهِ بِالصَّوْمِ، اور جو نکاح نہ کر سکتا ہو اسے چاہیے کہ کثرت سے روزے رکھے. فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ، اس سے اس کی جو شہوت ہے وہ کم ہو جائے گی.
حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ترغیب دی ہے نوجوانوں کو کہ نکاح کیا جائے. شریعت کی نظر میں اس چیز کی اہمیت ہے. اب ہمارے معاشرے کی دوسری بڑی خرابی یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکی کے والدین کسی لڑکے کے والد کو کہہ دیں کہ بھائی ہم اپنی بیٹی کا نکاح کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے معاشرے میں اس کو برا سمجھا جاتا ہے. وہ لڑکے والے بھی یہ سوچیں گے کہ اس نے جو ہمیں رشتے کا کہا ہے تو ان کی بچی میں کوئی مسئلہ ہوگا, پتہ نہیں کیوں اس نے ہمیں کہا کہ ہماری بیٹی سے آپ نکاح کر لو, اپنے بیٹے کا نکاح کروا دو. تو ہمارے معاشرے میں اس کو ایک عیب سمجھا جاتا ہے, اس کو ایک غلط کام سمجھا جاتا ہے. اسی وجہ سے بہت ساری بچیاں, بہت ساری لڑکیاں گھروں میں نکاح کے بغیر بیٹھی ہوئی ہیں, رشتہ ان کا جا نہیں رہا. ان کو بہت سارے لوگ سمجھ آتے ہیں ان کے والدین کو کہ یار یہ آدمی اچھا ہے, لیکن وہ جا کے خود بولتے نہیں. خود بولتے اس ڈر کی وجہ سے نہیں کہ میں نے بول دیا تو کل یہی میرے کو تانا دے گا. تو یہ بات بھی اچھے طریقے, ہم چونکہ اسلام سے دور ہیں نا, اسلام سے دور ہونے کی وجہ سے ہمارا کلچر بھی اسلامی نہیں ہے. اسلامی کلچر نہیں ہے تو گھروں میں پریشانیاں ہیں. ہم جب تک اسلام کی طرف نہیں آئیں گے ہمارے گھروں میں سکون تو آ نہیں سکتا. تو اس لیے اس چیز کو معیوب نہیں سمجھنا چاہیے اگر آپ کسی کے, لیکن اس کے لیے یہ بھی شرط ہے نا. ہم تو اگر کسی کے پاس جائیں گے خود نکاح کا پیغام دینے کے لیے تو اس کے مال کو دیکھ کر جائیں گے کہ مالدار آدمی ہے, اس کے پاس گاڑی ہے, اس کے پاس بنگلہ ہے. تو اگر گاڑی دیکھ کر جائیں گے پھر تو وہ تانا دے گا نا آپ کی بیٹی کو. لیکن اگر آپ جا رہے ہیں اس کی دینداری کی وجہ سے کہ یار بڑا دیندار آدمی ہے, بڑا باکردار آدمی ہے, بڑے اچھے اخلاق والا آدمی ہے, تو اگر آپ نے معیار اچھے اخلاق کو بنایا ہوگا تو کل وہ آپ کو تانا بھی نہیں دے گا. لیکن اگر آپ نے معیار مالداری کو بنایا ہے تو کل آپ کو تانا بھی ملے گا. اب وہ کہتے ہیں ہم نے اس کو خود آفر کی تھی, اب اس کا نتیجہ یہ ہو رہا ہے کہ یہ ہمیں تانے دے رہا ہے. وہ تانے اس وجہ سے نہیں دے رہا کہ آپ نے آفر کی تھی, تانے اس وجہ سے دے رہا ہے کہ آپ نے اس کا انتخاب مالداری کی وجہ سے کیا تھا. حدیث شریف میں آتا ہے تنکح المرأۃ لأربعین, عورت سے چار وجوہات کی بنا پر نکاح کیا جاتا ہے, لمالہا ولجمالہا ولحسبہا ولدینہا, اس کی مالداری کی وجہ سے, اس کی خوبصورتی کی وجہ سے, اس کے بہت بڑے خاندان میں ہونے کی وجہ سے. آپ نے فرمایا اور چوتھی چیز اس کے دیندار ہونے کی وجہ سے. فاظفر بذات الدین, آپ نے فرمایا دیندار عورت سے نکاح کر کے کامیابی حاصل کرو. اگر زندگی کو کامیاب گزارنا ہے تو نکاح میں معیار دینداری کو بناؤ, مالداری کو نہ بناؤ. مالداری آج ہے کل نہیں ہوگی, خوبصورتی آج ہے 10-20 سال بعد خوبصورتی نہیں ہوگی. کوئی حادثہ پیش آ گیا, کہیں کوئی مسئلہ ہو گیا, وہ خوبصورتی ختم ہو جائے گی, وہ مال اس سے چھن جائے گا. آج اگر اس کا کوئی بہت بڑا مقام ہے, ممکن ہے 2-5 سال بعد اس کا وہ مقام نہ ہو. تو جب مالداری کی وجہ سے کریں گے, جب اس کا والد مالدار نہیں ہوگا تو پھر آپ کی نظر میں اس کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. خوبصورتی کی وجہ سے کی ہے, کل اگر اس کی خوبصورتی ختم ہو جائے آپ کی کوئی رغبت نہیں رہے گی. اس کے دنیاوی سٹیٹس کی وجہ سے کی ہے, کل اس کا وہ سٹیٹس نیچے آ جائے آپ کا رشتہ خراب ہو جائے گا. دینداری کی وجہ سے کی ہے تو یہ رشتہ خراب نہیں ہوگا. حدیث شریف میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا اذا خطب الیکم من ترضون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تکن الا تفعلوہ تکن فتنۃ فی الارض وفساد عریض. اگر تمہارے پاس کوئی ایسا شخص رشتے کا پیغام لے کر آئے, من ترضون دینہ وخلقہ, جس کی دینداری پر تمہیں اعتماد ہو اور جس کے اخلاق اور کردار پر اعتماد ہو, یہ دیندار آدمی ہے, باکردار آدمی ہے, پیسوں ویسوں کا کوئی تذکرہ نہیں ہے اس میں, دیندار آدمی ہے, باکردار آدمی ہے. آپ نے فرمایا فزوجوہ, تو نکاح کروا دو. الا تفعلوا, اگر نہیں کرو گے, تکن فتنۃ فی الارض, تو زمین میں فتنہ پھیلے گا, وہ فساد ان عریض, اور بہت بڑا فساد زمین میں برپا ہوگا. ہمارے ہاں بہت بڑے مسائل کی جڑ وہ یہ مسئلہ ہے.
ہم جب نکاح کرتے ہیں ہمارے معیارات دینداری کے علاوہ سب کچھ ہوتے ہیں, سب کے نہیں, اپنی ایک اکثریت کی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے دیندار لوگ بھی ہیں, اچھے لوگ بھی ہیں, لیکن عموماً ہمارے ہاں جو رشتے لیٹ ہوتے ہیں, لڑکیوں کی عمریں ضائع ہو جاتی ہیں, لڑکوں کی عمر اتنی زیادہ ہو جاتی ہے, وہ اسی چکر میں. لڑکی والے بیٹی کا رشتہ اس وجہ سے نہیں دیتے کہ یہ مالدار نہیں ہے. اور شریعت نے مرد کو یہ حکم دیا ہے, قرآن کریم میں آتا ہے وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. قرآن یہ کہتا ہے کہ تمہارے مردوں یا عورتوں میں سے جس کا نکاح نہیں ہوا اس کا نکاح کروا دو. اِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ, اللہ فرماتے ہیں اگر فقیر ہوگا میں اس کو غنی کر دوں گا. اللہ نے نکاح کو غنی ہونے کا, مالدار ہونے کا سبب بتایا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے التمس الغنا فی النکاح, مالداری کو نکاح میں تلاش کرو. نکاح کرو گے, ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں ابھی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوا. شریعت یہ کہتی ہے کہ نکاح کرے گا تو پاؤں پہ کھڑا ہوگا, یہ شریعت کا مزاج ہے. شریعت یہ کہتی ہے اِن یکونوا فقراء یغنہم اللہ من فضلی. اگر اس آیت کا بامحاورہ ترجمہ کیا جائے تو وہ یہی ہے کہ اگر وہ اپنے پاؤں پر کھڑا نہیں ہے, نکاح کے بعد اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے گا. یہ قرآن ہے, قرآن کی آیت ہے, کوئی اپنا فلسفہ نہیں بیان کر رہا, اپنی کوئی تھیوری پیش نہیں کر رہا. حدیث شریف قرآن کریم کی دوسری آیت میں آتا ہے وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً فَسَوْفَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ. اگر تمہیں اس بات کا اندیشہ ہے کہ یہ فقیر ہے, لاچار ہے, فَسَوْفَ يُغْنِيهِمُ اللَّهُ, اللہ تعالیٰ اس فقر کو دور کر دے گا. تو اب ہمارے ہاں نکاح میں تاخیر کی یہ دو بنیادی وجوہات ہیں کہ عورتیں لڑکی والے اس چکر میں کہ ہمارے پاس مالدار داماد ہمیں ملے, جس کے پاس گاڑی ہو, جس کے پاس بنگلہ ہو, اور لڑکے والے لڑکے کے والدین اس چکر میں کہ بھائی اس کی اپنی جاب لگ جائے, اس کی کم از کم تنخواہ 50,000 ہو جائے, 60,000 ہو جائے, 1,00,000 ہو جائے, 2,00,000 ہو جائے, یہ ہو جائے, اپنی اپنی ریکوائرمنٹ ہے ہر آدمی کی. تو قرآن کریم میں جو یہ آتا ہے نا حضور کے بارے میں وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر چند احسانات گنوائے ہیں. الم یجدک یتیماً فآوا, کیا آپ یتیم نہیں تھے, میں نے تمہیں پناہ دی. اللہ فرماتے ہیں ووجدک ضالاً فہدا, آپ کے پاس نبوت کی روشنی نہیں تھی, ہم نے آپ کو نبوت عطا کی. ووجدک عائلاً فأغنا, آپ کے پاس مال نہیں تھا, ہم نے آپ کو غنی کیا. مفسرین نے لکھا اس سے مراد حضور کا حضرت خدیجہ سے نکاح ہے. وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى, کہ آپ فقیر تھے ہم نے آپ کو غنی کر دیا. اس آیت سے مراد اللہ نے جو احسان جتلایا ہے وہ احسان یہ ہے کہ ہم نے آپ کا نکاح کروا دیا, آپ کی شادی کروا دی. فَأَغْنَى اس کا مطلب ہم نے آپ کو مالدار کر دیا. اب مالداری کا بھی ایک تصور ہماری نظروں میں ہے, ہمارے ہاں ساری چیزوں کے تصورات تبدیل ہیں. ہمارے ہاں مالداری کا تصور کیا ہے؟ مالداری کا تصور یہ ہے کہ گاڑی ہو, بنگلہ ہو, تنخواہ کم از کم 1,00,000 سے اوپر ہو, وغیرہ وغیرہ. اب یہ ہر انسان سمجھ سکتا ہے کہ ہم مالدار کس کو سمجھتے ہیں. شریعت میں مالداری کا تصور یہ نہیں ہے. شریعت یہ کہتی ہے الغنا غنا النفس لیس الغنا عن کثرت العرض. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مالداری بہت زیادہ چیزوں کا نام نہیں ہے, گاڑیوں کا, بنگلوں کا, کوٹھیوں کا, بلڈنگوں کا, جائیداد کا, پیسے کا نام نہیں ہے مالداری. ان الغنا غنا النفس, اصل مالداری دل کی مالداری ہوتی ہے. حدیث شریف میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه اللہ بما آتا, کامیاب ہو گیا وہ شخص جس میں یہ تین نشانیاں ہوں. کامیاب شخص کی حضور نے تین نشانیاں بتائی ہیں. من اسلم, مسلمان ہو. نمبر دو, ورزق کفافا,
اس کی ضرورت کے بقدر رزق اس کو مل جائے. دو روٹی آپ کو کافی ہو جاتی ہے، دو وقت کا کھانا آپ کو مل جائے. وَقَنَّعَهُ اللَّهُ بِمَا آتَا، اور جو اللہ نے اس کو دیا ہے اللہ اس کو قناعت کی اور صبر کی توفیق بھی دے دے. یہ دنیا کا کامیاب ترین شخص ہے. اس لیے کہ اگر حرص کی بات کی جائے تو آپ نے فرمایا لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغى ثالثا، ابن آدم کو اگر سونے کی دو وادیاں بھر کر دے دی جائیں تو کہے گا اے کاش تیسری بھی مل جاتی، تیسری مل جائے تو کہے گا اے کاش چوتھی بھی مل جاتی. اس کا مطلب اس کی تو کوئی لمٹ ہے ہی نہیں، اس سامان کی تو کوئی لمٹ ہے ہی نہیں. ایک بلڈنگ بنے گی تو کہے گا کاش دوسری بھی بن جائے، دوسری بنے گی تو کہے گا کاش تیسری بھی بن جائے. ایک پلاٹ خریدے گا تو کہے گا کاش یہ بھی مجھے مل جائے. ایک گاڑی خریدے گا تو کہے گا اگلے سال نیا ماڈل خرید لوں. ابھی ایک موبائل خریدے گا تو اگلے سال نیا ماڈل آئے گا تو کہے گا یہ ماڈل خرید لوں. آج 50,000 والا خریدا ہے تو کل کہے گا 60,000 والا خرید لوں. اگر اس کو ہم مالداری کہتے ہیں جیسا کہ ہم کہتے ہیں، ہماری نظر میں مالداری یہ ہے، تو یہ مالداری ہمیں کبھی حاصل ہو ہی نہیں سکتی. وہ حاصل اس لیے نہیں ہو سکتی کہ سب کچھ حاصل ہونے کے بعد بھی ہم یہ کہیں گے کہ میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. شریعت اس کو مالداری نہیں کہتی، شریعت یہ کہتی ہے کہ آپ کو دو وقت کا کھانا مل جائے، پہننے کے لیے ستر چھپانے کے لیے کپڑے مل جائیں. یہ زندگی ہے کل کتنی؟ 60-70-80 سال کی زندگی ہے. آپ کو اگر اتنا کچھ مل جاتا ہے کہ آپ اپنی زندگی گزار رہے ہیں، حضور نے فرمایا آپ کامیاب ہو، دنیا میں کامیاب ہو، بس کافی ہے. اگر یہ کامیابی ناکامی کے مدار ہوتے تو پھر تو حضور کے پاس بہت مال ہونا چاہیے تھا. حضور کے پاس تو مال نہیں تھا. اس لیے ہم جو نکاح میں تاخیر کرتے ہیں، اور نکاح میں تاخیر ان غلط تصورات کی وجہ سے کرتے ہیں کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، یا ہمارا داماد مالدار نہیں ہے، یا ہمارا بچہ اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہے، یا ہم لڑکی والے ہیں ہم کیسے لڑکے والے کو کہہ دیں، یا ہم لڑکے والے ہیں تو ہم کیسے کہہ دیں، مختلف یہ جو تصورات ہیں. پھر اس کے بعد مالداری کا جو ہمارے ہاں تصور ہے، ان ساری چیزوں کی وجہ سے ہمارے ہاں نکاح میں تاخیر ہوتی ہے. اور جب نکاح میں تاخیر ہوتی ہے، حضور نے فرمایا ہے، حضور کا فرمایا ہوا سچ ہے الا تفعلوا تكن فتنه في الارض وفساد عريض، نکاح میں تاخیر کرو گے تو زمین میں فتنہ بھی پیدا ہوگا، فساد بھی پیدا ہوگا. آج ہمارے معاشرے میں آپ دیکھ لیں کس طریقے سے ہم نے نکاح پر پابندی در پابندی، پابندی در پابندی ہم نے لگائی ہوئی ہیں. اچھے خاصے دیندار لوگ، پڑھے لکھے لوگ، سمجھدار لوگ، بیٹوں کی عمر 30 سال ہو گئی، 35 سال ہو گئی، بھائی نکاح کرواؤ ان کا. نہیں کہتے ہیں ابھی تو بچے ہیں. بھائی وہ تو 80 سال میں بھی آپ کے لیے بچہ ہوگا. آپ کا بیٹا ہے وہ تو بچہ ہی ہے آپ کے لیے. آپ اس سے پوچھو بھائی آپ بچے ہو یا جوان ہو، وہ آپ کو بتائے گا کہ میں بچہ ہوں یا جوان ہوں. اب اس کی عمر 30 سال، ایسے بہت سارے لوگ ہم سے رابطہ کرتے ہیں، اور ان لوگوں کے بیٹے یا ان لوگوں کی اولاد رابطہ کرتی ہے جن کے والدین کو دیندار سمجھا جاتا ہے، جن کا دینداروں کے ساتھ بیٹھنا ہے، علماء کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، مسجد میں آنا جانا ہے. تو ان کو کہو کہ بھائی اپنے بیٹے کا نکاح کروا دو، ایک بیٹا ہے، 3-4-5 بیٹے ہیں. اچھا پھر ہمارے ہاں ایک دوسرا تصور کہ بڑے کا نکاح نہیں ہوا تو چھوٹے کا بھی نہیں ہوگا، بڑی بہن کا نہیں ہوا تو چھوٹی بہن کا بھی نہیں ہوگا، بڑے بھائی کا نہیں ہوا تو چھوٹے بھائی کا بھی نہیں ہوا. اسلام میں اس چیز کا کوئی تصور نہیں. چھوٹی بہن کا رشتہ آ گیا وہ دے دیں، چھوٹے بھائی کا نکاح ہو رہا ہے وہ کر دیں، بڑے کا ہو رہا ہے وہ کر دیں، اس سے چھوٹے کا ہو رہا ہے وہ کر دیں. شریعت میں معیار یہ نہیں ہے کہ کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے، شریعت میں معیار یہ ہے کہ نکاح کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. جو نکاح کر سکتا ہے، جس کی بات پہلے بن جاتی ہے اس کا نکاح کروا دیں. اب اس چکر میں کہ پہلے بڑی بیٹی کا نکاح ہوگا پھر دوسری بیٹی کا نکاح کروں گا، تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس دوسری بیٹی کا کیا قصور ہے؟ اس دوسری بیٹی کا صرف یہ قصور ہے کہ یہ دوسرے نمبر پہ پیدا ہوئی ہے، تو اس نے اپنے آپ کو خود دوسرے نمبر پہ پیدا کیا ہے کہ اس کا رشتہ آ رہا ہے، آپ صرف اس وجہ سے نہیں دے رہے کہ اس کی بڑی بہن کا رشتہ نہیں آ رہا.
تو اس کو جو آپ سزا دے رہے ہیں اپنی دوسری بیٹی کو یا تیسرے نمبر کی بیٹی کو, یہ سزا آپ اس کو کس چیز کی دے رہے ہیں؟ حدیث شریف میں آتا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب بچی والغ ہو جائے تو اس کا نکاح فوراً کروا دو, اگر نکاح نہیں کروایا اور وہ کسی گناہ میں مبتلا ہوئی والدین اس میں برابر کے شریک ہوں گے. اب ہمارے ہاں اس طرح کے کتنے واقعات, بہت ساری ایسی چیزیں جو ممبر پہ بیان نہیں کی جا سکتی, ہمارے معاشرے کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں. تو بڑے دکھ ہیں, بڑے غم ہیں عورتوں کے دلوں میں, عورتوں کے سینوں میں. ہمارے ہاں عورتوں کے ساتھ بڑا عجیب و غریب رویہ رکھا جاتا ہے. اب بیٹیوں کی شادی میں آپ تاخیر یا بیٹے کی وجہ سے کر رہے ہیں یا دوسری بیٹی کی وجہ سے کر رہے ہیں, یہ تصورات اسلام کے نہیں ہیں. اسلام یہ کہتا ہے من استطاع منکم الباء فلیتزوج, نکاح کر سکتا ہے نکاح کروا دو, اس چیز کو نہیں دیکھو. تو جب ہمارے ہاں یہ غلط تصورات, یہ بنیاد ہیں ہمارے ہاں نکاح میں تاخیر کی, جب یہ غلط تصورات ختم ہوں گے ہمارے لیے نکاح کرنا آسان ہو جائے گا. اور یہ میری والدین سے, سرپرستوں سے یہ گزارش ہے, ان چیزوں میں تاخیر نہ کریں. تاخیر ہوتی ہی اس وجہ سے ہے کہ پیسے کا چکر ہوتا ہے سارا. الا ماشاءاللہ کہیں ایسا بھی ہے کسی کو دیندار رشتہ نہیں مل رہا, کچھ نہیں ہو رہا, لیکن عموماً تاخیر ہمارے ہاں ان مسائل کی وجہ سے ہوتی ہے. تو نکاح کو عام کریں گے تو زنا کم ہوگا, نکاح پہ پابندیاں لگائیں گے زنا عام ہوگا. جتنا نکاح کو مشکل کریں گے اتنا زنا آسان ہوگا. زنا آسان اس لیے کہ اس میں نہ کوئی پابندی ہے, نہ اس میں آپ کا کوئی مستقل آپ نے اخراجات اٹھانے ہیں, نہ آپ نے مہر کا خرچہ اٹھانا ہے, نہ اس کو گھر دینا ہے, نہ بچوں کی پرورش کرنی ہے, نہ تربیت کرنی ہے, کچھ نہیں ہے. بس اپنی مرضی کے مطابق آدمی جائے, گناہ کرے معاذ اللہ اور سب ختم. اگر نکاح پہ پابندیاں لگائیں گے, وہ پابندیاں لگانے کا یہی مطلب ہے کہ بچیاں والغ ہو گئیں, بیٹے والغ ہو گئے, ہم نکاح نہیں کروا رہے, جب ان چیزوں پہ پابندیاں لگیں گی تو انسان کا جتنا بھی نیک ہو جائے. حدیث شریف میں آتا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں صحابہ نے معلوم کیا, کچھ صحابہ, کہ حضور کا معمول کیا ہے. حضور کے گھر تشریف لے گئے کہ یہ روزہ رکھتے ہیں, نمازیں پڑھتے ہیں, کیا حضور کا معمول کیا ہے؟ تو ازواج مطہرات نے بتایا کہ کبھی حضور کا روزہ ہوتا ہے, کبھی روزہ نہیں ہوتا, رات کا کچھ حصہ نماز پڑھتے ہیں, کچھ حصہ سو جاتے ہیں. یعنی ساری چیزیں جو آپ کا معتدل مزاج تھا. تو تین صحابہ تھے, ان میں سے ایک نے کہا کہ حضور تو بہت بڑے مقام پر ہیں, تو یہ تو کبھی روزہ رکھتے ہیں, کبھی نہیں رکھتے, کبھی رات کو نماز پڑھتے ہیں ایک حصے میں, دوسرے حصے میں سو جاتے ہیں, ہم تو حضور کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے, لہٰذا ہم ایسا کریں گے. ایک نے کہا کہ میں ساری زندگی روزے رکھوں گا, اس لیے کہ حضور تو اس لیے کم روزے رکھتے ہیں کہ حضور کو ضرورت ہی نہیں ہے, ہم تو حضور کو نہیں پہنچ سکتے. دوسرے نے کہا کہ میں شادی نہیں کروں گا, ساری زندگی شادی نہیں کروں گا. تیسرے نے کہا میں ساری رات سوؤں گا نہیں, ساری رات عبادت کروں گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب پتہ چلا, حضور نے فرمایا کیا تمہارے دلوں میں مجھ سے زیادہ اللہ کا خوف ہے؟ کیا تمہارے دلوں میں زیادہ تقویٰ ہے؟ صحابہ نے فرمایا ہم نے تو اس لیے کیا ہے کہ آپ بہت بڑے مرتبے پر ہیں, ہمارا مرتبہ بہت چھوٹا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی کوئی مرتبہ مل جائے. حضور نے فرمایا میرا طریقہ یہ ہے اصوم و افطر, میں روزہ بھی رکھتا ہوں اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ نہیں بھی رکھتا, رات کو عبادت بھی کرتا ہوں لیکن رات کو سوتا بھی ہوں, واتزوج النساء, عورتوں سے نکاح بھی کرتا ہوں. اور پھر اس موقع پر آپ نے فرمایا تھا ان نکاح من سنتی, کہ یہ میری سنت ہے, فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں ہے. اتزوج النساء فمن رغب عن سنتی فلیس منی, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ سے نہیں, اس کا مجھ سے تعلق نہیں. اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے. دیکھیں حضور کی عمر 25 سال ہے, حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال ہے, لیکن آپ کو پتہ چلا کہ یہ با اخلاق خاتون ہیں, با کردار خاتون ہیں. انہوں نے پیغام میں نکاح بھیجا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے نکاح کر لیا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جتنی اولاد ہیں
ساری آپ کی بیٹیاں اور بیٹے ہیں وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن مبارک سے پیدا ہوئے ہیں، سوائے آپ کے ایک بیٹے کے جن کا نام ابراہیم تھا۔ ابراہیم آپ کے ایک بیٹے تھے جو حضرت ماریا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے۔ اس کے علاوہ حضور کی چار صاحبزادیاں ہیں، رقیہ، ام کلثوم، زینب اور حضرت فاطمہ۔ حضرت رقیہ، حضرت ام کلثوم، حضرت زینب، حضرت فاطمہ۔ اسی طرح حضور کے دو صاحبزادے ہیں، قاسم اور عبداللہ۔ قاسم انہی کا لقب ہے طاہر، انہی کا لقب ہے طیب۔ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور کے چار بیٹے تھے، بعض سے معلوم ہوتا ہے کہ چھ بیٹے تھے۔ انہوں نے طیب کو الگ بیٹا شمار کیا، طاہر کو الگ شمار کیا ہے، لیکن جمہور سیرت نگاروں کا کہنا یہ ہے کہ قاسم ہی کے یہ مختلف نام تھے۔ ان کا نام طاہر بھی تھا، ان کا لقب طیب بھی تھا، اصل نام ان کا قاسم تھا، اور اسی بیٹے کی وجہ سے حضور کو ابو القاسم کہا جاتا ہے۔ حضور کی کنیت ہے ابو القاسم، قاسم کے والد، حضور کی کنیت تھی اپنے اسی بیٹے سے۔ تو حضور کی ساری اولاد حضرت خدیجہ سے ہے، چار بیٹیاں اور دو بیٹے۔ بیٹیاں تو آپ کی بڑی بھی ہوئیں، انہوں نے ہجرت بھی کی، مسلمان بھی ہوئیں، ان کی تفصیلی آگے آ جائے گا انشاءاللہ تفصیلی تذکرہ۔ حضور کے جو بیٹے تھے ان کا بچپن میں انتقال ہو گیا، حضور کے جو بیٹے تھے قاسم اور عبداللہ۔ اللہ تعالیٰ نے بیٹے دیے، نارینہ اولاد دی، تاکہ کوئی حضور پر کوئی تہمت نہ لگائے کہ اس میں معاذ اللہ ان میں کوئی بیماری ہے یا کوئی ایسا مسئلہ۔ اللہ تعالیٰ نے نارینہ اولاد بھی دی، بیٹیاں بھی دی، لیکن آپ کی جو نارینہ اولاد تھی وہ بڑی نہیں، ان کو اللہ نے مزید عمر نہیں دی۔ بعض میں آتا ہے کہ دو سال کی عمر میں، بعض میں آتا ہے چھ سال کی عمر میں حضور کے صاحبزادوں کا انتقال ہوا ہے۔ اب اس میں بھی ایک بہت بڑا درس ہے ہمارے لیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جو بیٹے ہیں بچپن میں ان کا انتقال ہو گیا، اور ظاہر ہے حضور کو اپنے بچوں سے بہت زیادہ محبت تھی۔ یہ آگے جب ہم تفصیل سے پڑھیں گے تو پتہ چلے گا حضور کی اپنے بچوں سے محبت کتنی تھی۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس پر بہت زیادہ دکھ بھی ہوا کہ میری کوئی نارینہ اولاد نہیں، اور دکھ اس لیے بھی زیادہ ہوا کہ کافر آپ کو تانا دیا کرتے تھے۔ وہ یہ کہا کرتے تھے کہ یہ ابتر ہے۔ ابتر کا مطلب کہ ان کی تو نسل ہی نہیں، لڑکیوں سے تو نسل چلتی نہیں، ان کے بیٹے ہیں نہیں، بس یہ جب جائیں گے دنیا سے تو ان کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سورت نازل فرمائی، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللہ نے فرمایا تیرا دشمن بے نسل ہوگا، آپ کے دشمن کو میں بے نام و نشان کر دوں گا۔ آج دنیا کے اندر سب سے زیادہ رکھا جانے والا نام محمد ہے، پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو نام رکھا جاتا ہے وہ محمد ہے۔ اور ابو جہل کوئی بھی اپنے بیٹے کا نام نہیں رکھتا، ابو لہب کوئی بھی اپنے بیٹے کا نام نہیں رکھتا۔ اللہ تعالیٰ نے حضور کے دشمنوں کا نام و نشان مٹا دیا اور حضور کا نام اتنا بلند کیا، ورفعنا لک ذکرک، کہ آج بھی دنیا میں 1.5 ارب لوگ حضور کے فالوور ہیں، 1.5 ارب سے زیادہ حضور کو مانتے ہیں، ان کو اپنا پیشوا سمجھتے ہیں۔ تو یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ آپ کا اچھا تذکرہ اس کا تعلق آپ کی بیٹیوں یا بیٹوں کے ساتھ نہیں ہے۔ نرینہ اولاد اچھی چیز ہے، اس کی آرزو اور تمنا کرنا بھی اچھی چیز ہے، انبیاء نے اس کی آرزو کی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی ہے، حضرت زکریہ علیہ السلام نے دعا کی ہے، یہ دعائیں قرآن میں ذکر ہیں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی پیدائش تو دعا کے بعد ہوئی، حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کی ہے کہ یا اللہ مجھے صالح نرینہ اولاد عطا فرما، یرثنی ویرث من آل یعقوب۔ یہ ساری دعائیں انبیاء نے مانگی ہیں۔ تو نرینہ اولاد کی دعا مانگنا یہ انبیاء کی سنت ہے، مانگ سکتے ہیں، کوئی اس میں حرج کی بات نہیں، اس کی تمنا بھی کرنی چاہیے، کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو ان سے نارینہ اولاد لے کر ان لوگوں کی تسلی کے لیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت سارے مواقع پر فرمایا کرتے تھے میں بیٹیوں کا باپ ہوں، اس لیے فرمایا کرتے تھے کہ ان لوگوں کو بھی پتا ہو کہ بھائی اگر ہمیں بیٹے نہیں ملے تو حضور کے بھی بیٹے نہیں تھے، حضور کی بھی نرینہ اولاد تو بڑی نہیں،
پانچ چھ سات سال کی عمر میں ان کا انتقال ہو گیا. آپ نے تو اپنے بیٹوں کے ذریعے نہ آپ کو کوئی کمائی ملی ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کی کوئی کمائی حاصل کی ہو کہ بیٹا کمائے اور والد کھائے. حضور کو تو ایسا کچھ نصیب نہیں ہوا. اور اس سے آپ اندازہ بھی لگائیں کہ اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کتنے مشکل مراحل سے گزارا ہے. جو مشکل سے مشکل صورتحال ہو سکتی تھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو اس سے گزارا ہے تاکہ ان کو ساری چیزوں کا پتہ ہو کہ جب انسان کا بیٹا نہیں ہوتا اس کو کیا دکھ ہوتا ہے، اس کو کیا درد ہوتا ہے، تاکہ ان کو یہ دکھ درد بھی ہو. کل کو اگر ان کے سامنے کوئی ایسا واقعہ پیش آئے تو ان کو خود پتہ ہو کہ ان کے اوپر گزری ہے. اللہ نے حضور کو یتیم بنایا، والدہ کا سایہ اٹھ گیا، والد تو پیدائش سے پہلے ہی دنیا سے چلے گئے. نرینہ اولاد کی تمنا تھی، نرینہ اولاد اللہ تعالیٰ نے بچپن میں لے لی. یہ ساری مشکلات حضور پر آئیں لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی ناشکری نہیں کی. ہم تو بات بات پہ ناشکری کرتے ہیں، بات بات پہ اللہ سے شکوے شکایت کرتے ہیں. ابھی یہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ میں اس بات کی مثال دے رہا ہوں کہ اس بات کا تعلق کہ آپ کا نام دنیا میں رہے گا یا نہیں رہے گا، اور ضروری بھی نہیں کہ آپ کا نام دنیا میں رہے. کتنے صحابہ ہیں جن کا ہمیں نام بھی نہیں آتا، کتنے انبیاء ہیں جن کا ہمیں نام بھی نہیں آتا. ہم کہتے ہیں نا 125,000 انبیاء اللہ نے بھیجے، تو ہمیں تو لے دے کے 30 سے زیادہ انبیاء کے نام نہیں آتے. قرآن میں 25 سے 26 انبیاء کا تذکرہ ہے، ہمیں تو اور انبیاء کے نام آتے ہی نہیں ہیں. تو 125,000 انبیاء اللہ نے بھیجے، ان کا نام اگر ابھی ہمیں نہیں معلوم تو اس سے ان کی شان میں کوئی کمی آتی ہے؟ اس سے تو کوئی تعلق نہیں کہ نام باقی رہتا ہے یا نہیں. آپ کا عمل کیا ہے، آپ کا کردار کیا ہے؟ مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، جن کو حکیم الامت کہا جاتا ہے، ان کی کوئی نرینہ اولاد نہیں تھی، کوئی ان کا بیٹا نہیں تھا. آج دنیا میں جتنے لوگ ہیں علماء، بر صغیر، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، یہ سارے علماء اپنا رہبر، اپنا رہنما حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو مانتے ہیں. ان کی تصنیفات، ان کی کتابیں، اتنا اس کے اندر علم ہے، اتنی اس کے اندر کام کی چیزیں ہیں، اتنا اللہ نے ان سے کام لیا ہے، آدمی حیران ہو جاتا ہے. آج تک ان کا نام باقی ہے. کوئی عالم ان کی کتابوں سے مستغنی نہیں ہو سکتا. کوئی عالم یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے تھانوی کی کتابوں کا مجھے کوئی ان کی ضرورت نہیں. ہر عالم نے اس کا مطالعہ کرنا ہے لازمی. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا کردار تھا، انہوں نے کام کیا زندگی میں. تو اس لیے اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہوتا کہ آپ کامیاب ہیں یا ناکام ہیں، اس کا تعلق بیٹے کے ہونے یا نہ ہونے. کتنے لوگوں کے لیے ان کے بیٹے درد سر بن جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کاش یہ میرا بیٹا پیدا ہی نہ ہوتا، یہ ہوتا ہی نہ تو میرے لیے اچھا تھا. کتنے والدین ہم نے دیکھے ہیں ایسے جو سر پیٹ رہے ہوتے ہیں کہ ان کا بیٹا بھی ہے، بیٹی بھی ہے، لیکن کوئی امریکہ میں، کوئی کینیڈا میں، کوئی انگلینڈ میں، کوئی یورپ میں، کوئی کہاں، وہ یہاں اکیلے زندگی بسر کر رہے ہیں. نہ والد کا کوئی پوچھنے والا ہے، نہ والدہ کا کوئی پوچھنے والا ہے، ایسے بیٹوں کا کیا فائدہ؟ تو اس لیے یہ کامیابی اور ناکامی کے غلط معیار ہیں. بہرحال میں بات سمیٹتا ہوں. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر، یہ بھی ایک اہم بات تھی جو میں نے ذکر کرنی ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر ایک روایت میں آتا ہے کہ 20 اونٹ مقرر کیا تھا، اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ان کا مہر 12.5 اوقیہ. اوقیہ ایک کرنسی تھی اس زمانے کی، 40 درہم، ایک اوقیہ میں 40 درہم ہوتے تھے، تو 12.5 اوقیہ کے حساب سے یہ 500 درہم، 500 درہم بن جاتے ہیں. تو 500 درہم کی قیمت آج کل آپ تقریباً سمجھ لیں 31 تولہ چاندی سمجھ لیں اس کو، 31 تولہ چاندی بنتی ہے. نہیں 30-31 نہیں، 200 درہم میں، 200 درہم میں یہ نصاب ہے زکات کا. 52.5 تولہ چاندی جو ہم کہتے ہیں نا، 52.5 تولہ چاندی، وہ 200 درہم کی وجہ سے کہتے ہیں. تو 200 درہم میں 52.5 تولہ چاندی ہے، تو اس کا ڈبل کر دیں گے 400 ہو جائے گا. 52.5 کا ڈبل کر دیں، پھر اس کے ساتھ 100 درہم اور کر دیں، لگ بھگ تقریباً کوئی 1,00,000 روپے آپ سمجھ لیں حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہر تھا.
اب مہر کے حوالے سے بھی ایک بات میں ذکر کر دوں، یہ چیز بھی بڑی اہم ہے. مہر کے بارے میں شریعت نے کم سے کم کا ضابطہ تو رکھا ہے، کم سے کم حدیث شریف میں آتا ہے لا مہر لأقل من عشرة دراہم، دس درہم سے کم مہر نہیں ہو سکتا. دس درہم آج کل کے حساب سے اس کی قیمت 30، یہاں یہ کم از کم کی جو وہ بنتی ہے وہ 31-30 گرام چاندی بنتی ہے. 10 درہم 30 گرام چاندی بنتی ہے، تو 31 گرام چاندی ہے یا 31 ماشا آپ کہہ لیں، اس سے کم نہیں ہو سکتا مہر. زیادہ سے زیادہ کی شریعت میں کوئی لمٹ نہیں ہے. آپ 50,000 رکھیں، لاکھ رکھیں، 10 لاکھ رکھیں، 50 لاکھ رکھیں، کروڑ رکھیں، کوئی لمٹ نہیں ہے. البتہ شریعت میں یہ چیز پسندیدہ نہیں کہ بہت زیادہ مہر رکھا جائے، لیکن یہ بھی پسندیدہ نہیں کہ بہت کم مہر رکھا جائے. بعض لوگ ہوتے ہیں شادی ہال بک کروائیں گے 10 لاکھ کا، بچی کا مہر ہوگا 10,000 روپے، یہ تو مذاق ہے بچی کے ساتھ. ہمارے جو بڑے حضرات ہیں دارالعلوم کراچی میں، مفتی رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم، ان کے سامنے جب کوئی آتا ہے نکاح پڑھنے کے لیے 5,000-10,000 مہر ہو، وہ نکاح ہی نہیں پڑھاتے. کہتے ہیں یہ تم نے 10,000 مہر رکھا، شرم نہیں آتی تمہیں؟ یہ عورت کا مہر رکھا جاتا ہے 10,000 روپے، شادی پہ تم 5 لاکھ لگا رہے ہو، 3 لاکھ لگا رہے ہو. یہ دیگیں پکانا فرض ہے کیا کہ تم نے 50 دیگیں نہیں پکائی تو ناک کٹ جائے گی، اور بچی کا مہر 10,000 روپے رکھا ہے؟ بھائی دیگیں کم پکاؤ، بچی کا مہر زیادہ رکھو. قرآن کریم میں آتا ہے وَإِنْ أَرَدْتُمْ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا. قِنْطَار عربی میں سونے کے پہاڑ کو کہتے ہیں، کہ اگر تم نے بیوی کو سونے کا پہاڑ بھی مہر میں دے دیا ہو اور پھر اس کو طلاق دینا چاہیں تو اس سے وہ آپ واپس نہیں لے سکتے. یہ مثال قرآن نے دی ہے، مفسرین نے لکھا ہے، اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ اتنا بڑا مال بھی مہر میں دیا جا سکتا ہے، اس لیے تو اللہ نے اس کی مثال دی ہے. اور اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بھی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس معاملے میں سختی کرتے تھے کہ مہر بہت زیادہ نہ رکھا جائے. مہر مرد اور عورت کے مالی استعداد کے مطابق ہونا چاہیے. مثلا ایک آدمی ہے، اس کے لیے 5-6 لاکھ مہر دینا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، اس کا بزنس ایسا ہے، اس مالی لحاظ سے اتنا مضبوط ہے، تو اس کے لیے اگر آپ 20,000 مہر رکھیں گے تو یہ بالکل غلط ہے. آپ کو پتہ ہے کہ وہ 5 لاکھ آسانی سے دے سکتا ہے، اس کا لائف اسٹائل ایسا ہے، اس کا مہر آپ 5 لاکھ رکھیں. ہاں ایک شخص کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ انتہائی غریب ہے، اس کے پاس پیسہ نہیں، اس کا مہر آپ 20,000 رکھ لیں، اس کا 15,000 رکھ لیں، 25,000 رکھ لیں. وہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس چیز پر، علی الموسیع قدرہ وعلی المقتر قدرہ، جو وسعت والا ہے اس پر اس کے حساب سے، جو کم وسعت والا ہے اس پر اس کے حساب سے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بارے میں بہت سختی کیا کرتے تھے کہ مہر زیادہ نہ رکھا جائے. ایک مرتبہ ممبر پر آپ کھڑے ہوئے، آپ نے اس پر بہت سختی سے بیان فرمایا کہ تم لوگوں کو کیا ہو گیا کہ اتنے زیادہ زیادہ مہر رکھتے ہو. حضور کے زمانے میں 400 درہم یہ مہر ہوا کرتا تھا عورتوں کا. 400 درہم بھی آج کل کے زمانے کے حساب سے تقریباً کوئی 80,000 روپے بنتے ہیں، آج کل کے حساب سے 400 درہم. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ حضور کے زمانے میں یہ مہر ہوا کرتا تھا، تم لوگ اتنے زیادہ زیادہ مہر رکھتے ہو. اور خطبہ دیا اس پر، ممبر سے اترے، ایک خاتون نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پکڑ لیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اجازت دی ہے کہ جتنا مہر لینا چاہو، تم ہمارے لیے قیدیں مقرر کر رہے ہو کہ 400 درہم ہو، 500 درہم ہو. اور پھر اس خاتون نے یہ آیت تلاوت کی، ان اردتم استبدال زوج مکان زوج واتیتم احداہن قنطارا، کہ اگر تم نے ایک عورت کو سونے کا پہاڑ بھی دے دیا ہو تو اس سے واپس نہ لو. انہوں نے کہا کہ قرآن سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ سونے کا پہاڑ بھی دیا جا سکتا ہے مہر میں، آپ کہتے ہیں کہ 400 درہم سے زیادہ نہیں دے سکتے. تو روایات میں آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سر جھکایا اور فرمایا کل الناس افقہ من عمر، یہ سارے لوگ مجھ سے زیادہ سمجھدار ہیں، سارے لوگوں دین کے بارے میں مجھ سے زیادہ سمجھ رکھتے ہیں. دوبارہ ممبر پر تشریف لائے،
خطبہ ارشاد فرمایا اور فرمایا کہ میں نے آپ کو یہ خطبہ دیا تھا، یہ نصیحت کی تھی کہ مہر 400 درہم سے زیادہ نہ ہو۔ اس عورت نے مجھے بتایا کہ قرآن میں یہ بات آئی ہے، میں اپنی بات سے رجوع کرتا ہوں، جتنا مہر رکھنا چاہتے ہو رکھو۔ تو مہر کے بارے میں شریعت کم سے کم کا تو کہتی ہے کہ کم سے کم اتنا ہو، زیادہ سے زیادہ شریعت مرد اور عورت کے حالات پر اس نے چھوڑ دیا ہے کہ یہ مرد کتنا افورڈ کر سکتا ہے، جتنا افورڈ کر سکتا ہے وہ اس کا مہر رکھ لیا جائے۔ اور اس سے ایک بات ضمناً یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ حضرت عمر سے ایک خاتون نے کہا کہ تم سے یہ غلطی ہوئی، حضرت عمر فوراً ممبر پر آئے اور اعلان کر دیا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے۔ آج اگر ہمیں اپنا بیٹا کہہ دے یا شاگرد کہہ دے یا مقتدی کہہ دے یا مرید کہہ دے یا دوست کہہ دے یا بھائی کہہ دے کہ یار یہ کام تمہارا غلط ہے، اور مجھے پتہ بھی ہو کہ میرا یہ کام غلط ہے، ہم اس سے لڑنے لگ جاتے ہیں کہ یار تم زیادہ جانتے ہو یا میں جانتا ہوں۔ والد کو اگر کہو تو والد کہتا ہے میں باپ ہوں یا تم باپ ہو؟ بھائی والد آپ ہی ہو، باپ اللہ نے آپ ہی کو بنایا ہے، اس معاملے میں آپ غلط ہو، یہ الگ بات ہے۔ آپ ادب سے بتائیں، طریقے سے بتائیں، ان کی ساری چیزوں کی رعایت کرتے ہوئے بتائیں، لیکن والد ہونے کا، استاد ہونے کا، پیر ہونے کا، مفتی ہونے کا، امام ہونے کا، بڑا ہونے کا، یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ کی ہر چیز ٹھیک ہوگی اور آپ کے چھوٹے کی ہر چیز غلط ہوگی۔ اگر آپ کو کسی نے غلطی پر متنبہ کیا ہے، ویسے حضرت عمر کے ہم کیسے واقعات سنتے ہیں کہ ذرا سا کوئی مسئلہ ہوتا تھا تلوار نکال لیتے تھے، لیکن جب غلطی بتائی تو یہ نہیں کہا کہ میں تمہاری گردن اڑا دوں، اس موقع پر کہا کہ تم واقعتاً دین کی سمجھ مجھ سے زیادہ رکھتے ہو۔ حالانکہ ظاہر ہے وہ عورت حضرت عمر سے زیادہ دین کی سمجھ نہیں رکھتی تھی، یہ حضرت عمر کی تواضع تھی۔ حضرت عمر ظاہر ہے بہت بڑے عالم تھے، صحابہ میں بہت بڑے مفتی تھے، لیکن حضرت عمر نے فوراً اس بات کا اقرار کیا۔ تو اس لیے مہر کے بارے میں بھی یہ چیز اچھے طریقے سے سمجھنی چاہیے کہ مہر نہ تو بہت کم رکھیں نہ بہت زیادہ رکھیں۔ مہر شریعت نے جس چیز کا اعتبار کیا ہے وہ مہر مثل ہے۔ مہر مثل شریعت کی ایک اصطلاح ہے۔ مہر مثل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس خاندان میں عورتوں کا مہر کتنا ہے، مثلاً اس کی خالہ کا مہر کتنا تھا، اس کی چچی کا مہر کتنا تھا، اس کی بہن کا مہر کتنا تھا، اس کی پھوپھی کا، اس خاندان میں جو مہر چل رہا ہے اس کو مہر مثل کہتے ہیں۔ تو اگر کوئی شخص بغیر مہر کے بھی نکاح کر لے کہ اس نے نکاح کیا اور یہ شرط لگائی کہ اس شرط میں نکاح کرتا ہوں کہ مہر نہیں دوں گا، اس کو پھر بھی مہر مثل دینا پڑے گا۔ مہر مثل کا مطلب اس خاندان میں جو مہر دیا جاتا ہے وہ مہر اس کو دینا پڑے گا۔ تو مہر سے کسی بھی صورت میں مرد دستبردار نہیں ہو سکتا، مہر ہر صورت میں دینا ہے۔ اگر کوئی یہ شرط بھی لگائے کہ اس شرط پہ نکاح کرتا ہوں کہ مہر نہیں دوں گا، پھر بھی اس کو مہر دینا ہے، اس لیے کہ یہ حق اللہ نے عورت کا مقرر کیا ہے، اس کو عورت بھی نکاح سے پہلے معاف نہیں کر سکتی۔ اگر عورت یہ کہے کہ میں بغیر مہر کے نکاح کرنا چاہتی ہوں، نکاح ہو جائے گا، مہر اور مرد کو پھر بھی دینا پڑے گا، عورت معاف نہیں کر سکتی اس کو۔ ہاں نکاح ہو گیا، آپ نے اس کا مہر اس کو دے دیا، بعد میں وہ آپ کو واپس کر دیں تو ایک الگ بات ہے۔ تو یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جو حضور کا نکاح ہوا، اس سے ہمیں یہ ساری چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں کہ اپنے معاشرے سے ہم نکاح سے متعلق ان غلط تصورات کو ختم کریں، اسلامی تصورات کو فروغ دیں۔ اسلامی تصورات کو جب فروغ دیں گے تو ہماری زندگی بھی اچھی ہوگی، ہمارے بچوں کی بھی شادیاں ہوں گی، بچیوں کی بھی شادیاں ہوں گی، پھر یہ ٹینشن نہیں ہوگی کہ بچی کی شادی نہیں ہو رہی، بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، یہ سارے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ اور شریعت اس بات پر زور دیتی ہے کہ نکاح ہر صورت میں کیا جائے، جیسے میں نے آپ کو حضرت عبداللہ ابن مسعود کا، حضرت معاذ ابن جبل کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا قول بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پتہ چلے زندگی میں 10 دن ہیں تو 10 دن بھی بغیر نکاح کے نہیں گزاریں گے۔ اس لیے کوشش اس بات کی کریں جلد از جلد، ہمارے ہاں اور بھی بہت سارے مسائل ہیں، جہیز کا مسئلہ ہے، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں آ گئی ہیں، ان ساری چیزوں سے کوشش کریں صرف نظر کرتے ہوئے جلد از جلد اس چیز سے نکلیں کہ میری تنخواہ اتنی ہوگی تو کروں گا، اتنی ہوگی تو کروں گا، بیٹا اتنا کمائے گا تو کروں گا۔ کوشش یہ کریں، اس لیے کہ آپ کا بیٹا اگر گناہ میں مبتلا ہوتا ہے وہ آپ کو نہیں بتائے گا، وہ آپ کو نہیں کہے گا ابا جان مجھ سے یہ گناہ ہو رہا ہے یا میں یہ گناہ کر رہا ہوں۔ وہ پھر آتے ہیں ہمارے پاس، ہمیں کہتے ہیں کہ مفتی صاحب، مولوی صاحب، امام صاحب،
والد صاحب کو کہہ رہا ہوں شادی کرو، شادی کر نہیں رہے، مجھ سے صبر ہوتا نہیں، میں کیا کروں؟ اب امام صاحب اس کو کیا بولے؟ ایک صورت یہ ہے کہ وہ اس کو کہے کہ چھوڑو والد کو، جا کے نکاح کر لو، یہ بھی مسئلہ پھر خراب ہے، اور اگر یہ بولیں کہ نکاح نہیں کرو پھر مسئلہ خراب ہے۔ تو آپ کا بیٹا آپ کے پاس نہیں آتا، یہ بات اچھے طریقے سے یاد رکھیں، یہ چیز ذہن سے نکال دیں کہ میرے بیٹے نے تو مجھے ایک دفعہ بھی نہیں کہا، وہ ہمارے پاس آتے ہیں ہمیں کہتے ہیں۔ آپ کسی بھی مسجد کے امام صاحب کے پاس جائیں، کسی بھی مسجد میں جائیں، اور اس سے ذرا یہ پوچھیں آپ کے پاس کتنے نوجوان آتے ہیں یہ بات کرنے کے لیے کہ بھائی میرے والدین میرا نکاح نہیں کر رہے۔ اور لڑکیاں تو یہ بات شرم سے کر نہیں سکتی، وہ تھوڑی کسی مولوی کو فون کر کے کہیں گی کہ ہمارے والدین ہمارا نکاح نہیں کر رہی، وہ تو شرم سے اب کسی کو بھی نہیں کہہ سکتی، وہ تو اسی طرح کڑتی رہتی ہیں، اسی حالت میں ان کی ساری زندگی تباہ ہو جاتی ہے۔ اس لیے کوشش کریں ان کے احساسات کو آپ سمجھیں کہ بھائی وہ نوجوان ہے، اللہ تعالیٰ نے، یہ انسان کی فطرت ہے، جس طرح اس کو بھوک لگتی ہے، جس طرح اس کو پیاس لگتی ہے، یہ خواہش اس کی فطرت میں اللہ نے رکھی ہے۔ آپ اگر اس کو جائز طریقے سے نہیں اس کو دیں گے تو ناجائز طریقے وہ خود اختیار کرے گا، اور جب ناجائز طریقے اختیار کرے گا تو برابر کے شریک اس کے والدین بھی ہوں گے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔